کرتے ہوئے ہم فلسطین کے اپنے بھائیوں کے لیے ان کی جنگ میں تو حصہ لینا ہمارے لیے تقریباً ناممکن جیسا بنا دیا گیا ہے، لیکن ان کو مالی امداد اور ان میں جو شہید ہو رہے ہیں، جو زخمی ہو رہے ہیں، ان کے علاج معالجے اور خوراک کے امداد بھیجنے کا ایک انتظام ہوا ہے، جو حضرات اس میں حصہ لینا چاہیں تو وہ دارالعلوم کے شعبۂ حسابات جا کر اسی عنوان کے متأثرین آباد کے عنوان سے اگر کوئی رقم جمع کرانا چاہیں تو وہ جمع کرا سکتے ہیں انشاءاللہ دو ایک روز کے عرصے میں جتنی امداد ہوگی وہ فوری طور سے بھیج دی جائے گی، اور اس کے بعد بھی انشاءاللہ کوشش کی جاتی رہے گی کہ یہ امداد پہنچے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے فرائض ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔